باسر اللہ نے قیامت تک کے لیے اعمال اور یقین میں رکھا ہوا ہے. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو خود دعا والا بنایا تھا. جو دعا والے بن کر اللہ کے غیر سے مستغنی بھی تھے اور اللہ کے غیر پر غالب بھی تھے. اس زمانے میں مسلمان اللہ کے غیر کے سامنے مغلوب ہیں, کیونکہ دعا کا راستہ چھوڑ کر اللہ کے غیر کا محتاج ہو گئے. اس لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسی جامع دعائیں آپ کی ہیں, ایسی جامع دعائیں آپ کے صحابہ کی بھی ہیں. صحابہ کرام کیا دعائیں مانگا کرتے تھے اور صحابہ کی دعائیں کیسی جامع ہوا کرتی تھیں. فرماتے ہیں حسن رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ مجھے خبر پہنچی ہے کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اپنی دعا میں یہ فرمایا کرتے تھے, اے اللہ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں اس چیز کا کہ جس میں خیر ہے اور اس میں میرے کام کا انجام بھی بخیر ہے. اے اللہ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں اس چیز کا کہ جس میں میرے انجام میں خیر ہے, اس خیر کا مجھ سے سوال کرتا ہوں. اے اللہ تو مجھے جو بھی خیر عطا فرما تو اس خیر کو اپنی رضا کا ذریعہ بنا اور جنت میں اعلیٰ درجے تک پہنچنے کا اس خیر کو ذریعہ بنا. معاویہ بن قرہ کہتے ہیں کہ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی دعا میں فرمایا کرتے تھے, اے اللہ میری زندگی کا آخری حصہ بہتر بنا دے, میری زندگی کا آخری حصہ کو بہتر بنا اور میرے سارے اعمال کے خاتمے کو اچھا بنا اور میرا سب سے بہترین دن وہ ہو جس دن میری تجھ سے ملاقات ہو. فرماتے ہیں سلامہ المادشون کہتے ہیں کہ مجھے خبر دی ہے اس شخص نے جس کو میں یقینی طور پر سچا مانتا ہوں. ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ اپنی دعا میں یہ فرمایا کرتے تھے, اے اللہ میں سوال کرتا ہوں تمام نعمت کا تمام چیزوں میں اور مجھ سے سوال کرتا ہوں تو نعمتوں پر شکر کرنے کا, یہاں تک کہ تو مجھ سے راضی ہو جائے اور میں تجھ سے راضی ہونے کے بعد میں تیرے راضی ہونے کے بعد ایک درخواست یہ بھی کرتا ہوں کہ جتنے بھی امور خیر ہیں ان تمام امور خیر کو میرے لیے آسان کر دے اور میرے لیے کسی عمل خیر میں مشکل پیدا نہ ہو. ابو یزید مدائنی کہتے ہیں کہ ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ اپنی دعا اس طرح مانگا کرتے تھے, اللہم ہدنی ایمانا و یقینا و معافاتا و نیتا. حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ اپنی دعا میں مانگا کرتے تھے ایمان اور یقین dailymarkers.com اور گناہوں سے معافی اور نیتوں کا درست ہونا. اے اللہ مجھے عطا فرما دے ایمان اور یقین, اور اے اللہ تو مجھے عطا فرما دے میرے گناہوں پر معافی اور میں نیت کو درست رکھ. حضرت فرماتے ہیں رضی اللہ تعالی عنہ ابھی دعا میں فرمایا کرتے تھے, اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں اس بات سے کہ تیری پکڑ مجھ پر اچانک آ جائے, اور پناہ چاہتا ہوں اس بات سے کہ تو مجھے غفلت میں ڈال دے, غفلت میں چھوڑ دے, اور میں تیری پناہ چاہتا ہوں اس بات سے کہ تو مجھے غافلین میں شمار کر دے. حضرت نے فرمایا کہ اپنی دعا میں, اے اللہ میرے اعمال کو نیک بنا دے اور ان تمام اعمال کو اپنے لیے خالص بنا دے اور میرے اعمال میں اپنے غیر کا کوئی حصہ باقی نہ رکھ. ایک روایت میں حضرت فرمایا کرتے اپنی دعا میں, اے اللہ تو مجھے وفات دے نیک لوگوں کے ساتھ, وفات دے نیک لوگوں کے ساتھ, اللہم توفنی مع الابرار, اور اے اللہ تو مجھے بدترین اور فسادی اور شر لوگوں میں مجھے شامل نہ فرما. اے اللہ
تو مجھے عذاب قبر سے بچا لے، اور اے اللہ تو مجھے اپنے نیک بندوں میں شامل فرما لے۔ ابو عالیہ کہتے ہیں کہ اکثر جو میں دعا سنتا تھا، حضرت عمر اکثر جو زبان پر دعا رہتی تھی وہ یہ، اللہم عافینا واعف عنا، اللہم عافینا، اللہم عافینا واعف عنا، اے اللہ تو ہمیں عافیت دے اور ہمارے گناہوں کو بخش دے۔ حضرت حفصہ فرماتی ہیں کہ انہوں نے سنا اپنے والد کو عمر رضی اللہ عنہ دعا، یہ دعا مانگتے ہوئے، اے اللہ تو مجھے ہمیں راستے کی شہادت دے اور مجھے اپنے نبی کے شہر میں وفات دے۔ فرماتی میں نے کہا انا ذالک، یہ کیسے ہو سکتا ہے اجتماع عزتین کہ اللہ کے راستے میں ہوں اور نبی کے شہر میں وفات ہو، یہ کیسے ہو سکتا ہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اور واقعی یہی ہوا کہ عمر رضی اللہ عنہ کی دعائیں اللہ نے ایسی قبول کی کہ دونوں چیزوں کو جمع کر دیا۔ حضرت عمر نے جواب میں فرمایا حفصہ سے کہ اللہ رب العزت اپنے حکم اپنے عمل کو جہاں چاہتے ہیں جمع کر دیتے ہیں، اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں۔ اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك، اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك، اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.